نام محمد مزمل صوفی ہے ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو ہائے ہائے جے کی پی سی سی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے جے کی پی سی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے ایرگیشن ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے ایرگیشن ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے ایرگیشن ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے جے کی پی سی سی ڈپارٹمنٹ ہائے ہائے ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو محمد مزمل صوفی ہے میں یہاں بابسیپورا علاقے سے ہوں ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ جو ہمارے یہاں پہ یہ برج بنا اس کی وجہ سے ہمیں بہت سارے فائدے تھے لیکن جب ابھی یہ انڈر کنسٹرکشن ہی ہے ہمیں اس کا ایک بڑا سا ڈرا بیک نظر آ رہا ہے جو کہ یہ یہاں سے ایک چھوٹا سا نالا جا رہا ہے جس کی ویڈت جو ہے 60 فیٹ ہے اور یہ تقریباً 2000 گاؤں کو اریگیٹ کرتی ہے جو ایگریکلچر لینڈ کے لیے ابھی یہاں پہ ان لوگوں نے پہلے پرپوزل کیا تھا کہ ہم لوگ کلورٹ بنائیں گے لیکن اب جب انہوں نے کام مطلب اختتام پہ لایا تو یہ لوگوں نے یہاں پہ پائپس ڈالی جو کہ ابھی بلاک ہو گئی ہے سٹارٹنگ میں ہی بلاک ہوئی ہے تو آگے ان کی کیا حالت ہوگی یہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ کلورٹ ہو اس کے لیے ہم نے اریگیشن ڈپارٹمنٹ سے بھی ریکویسٹ کی تھی بٹ وہ لوگوں نے بھی کوئی ریسپونڈ نہیں دیا اور جو جے کے پی سی سی کنسرن ڈپارٹمنٹ ہے جس کا یہ کام چل رہا ہے ان سے بھی ہم نے یہ بات بولی لیکن وہ بھی اپنی من مانی کر رہے ہیں ہماری بات مان نہیں رہے آپ دیکھ لیجئے کیا ہوا ہے کون سی حالت ہے یہاں پہ ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ اس پہ کلورٹ لگنا چاہیے تاکہ ہم لوگوں کو کل کوئی نقصان نہ آئے اپنا جو ہمارا زمین ہے وہاں پہ وہ بیکار ہو جائے گا